سابقہ ایم این اے ٹکٹ ہولڈر پاکستان تحریک انصاف محترمہ روبینہ شاہین وٹو صاحبہ کی مقامی پارٹی قائدین اور ورکروں کے ہمراہ گزشتہ روز بدفعلی کے بعد قتل کر دیے جانے والے بچے ریحان کے گھر محلہ کریم آباد آمد ریحان کے والد اور والدہ کے ساتھ اظہار تعزیت کرتے ہوئے فاتحہ خوانی کی اور ان کو یقین دلایا کہ انشاءاللہ ہر صورت میں ملزم کو کیفر کردار تک پہنچانے میں ہم اپنا کردار ادا کریں گے۔ اس موقع پر انہوں نے میڈیا کے نمائندوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ڈی پی او اکاڑا ڈپٹی کمشنر اکاڑا سے بات چیت ہو چکی ہے، انشاءاللہ درندہ صفت انسان بہت جلد قانون کے کٹہرے میں ہوں گے۔ اس موقع پر رسول پور پریس کلب کے عہدے دران بھی موجود تھے۔ رپورٹ کاری فیاض احمد، عطاری، نمائندہ خصوصی پاک ایشیا۔